बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच बात और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि वज़ीर आज़म साइड लाइन मुलाकातें कर रहे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास जारी हैं और इस सारी सूरत हाल में मुख्तलिफ़ मुलाकातें हो रही हैं। आज के प्रोग्राम में हम मईशत की भी बात करने जा रहे हैं और फूड सिक्योरिटी के हवाले से भी बात करने जा रहे हैं और मुल्क को सैलाबी सूरत हाल का सामना रहा है और अभी भी बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जो इस सैलाबी सूरत हाल से गुजर रहे हैं और इमदाद का सिलसिला भी जारी व सारी है। इससे पहले हम बात करेंगे, वर्ल्ड बैंक के सदर से मुलाकात हुई और उन्होंने पाकिस्तान की मईशत के हवाले से जो मौजूदा हुकूमत है उसकी इस्लाहात को सराहा है। लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि हमारी कोशिश होती है कि हम अच्छी खबर आप तक पहुंचाएं, लेकिन अफसोस इसी बात का होता है कि कुछ ऐसा ही हमें आपको बताना पड़ता है जो हमारी तबीयतों पर भी नागवार गुजरता है। और वो यही है कि उन्होंने साथ में ये भी कहा कि इस्लाहात तो अच्छी हैं, लेकिन आलमी बैंक ने रिपोर्ट जारी भी कर दी कि पाकिस्तान में गुज़िश्ता 3 बरसों में गुर्बत में 7% इजाफा हुआ है। यानी कि गुर्बत जो है वो 7% बढ़ गई, यानी गरीब जो है वो मजीद पिस गया और हालात जो है मजीद दगरगूं हो गए। और उस पर हमारी हुकूमत जो है वो सहारा लेती है इन तमाम हालात वाक़यात का कि सैलाब आ गए, माशी सूरत हाल में हमारी गड़बड़ हो गई, ये मामला ख़राब हो गया, वो मामला ख़राब हो गया, अब हमें इमदाद के सिलसिले में भी जाना है। और मुख्तलिफ बहरानों का जिक्र करने के बाद अपने आप को शायद ये हुकूमत तिफ़ल तसल्ली देती है और किबरियो ज़िम्मा करने की कोशिश करती है कि शायद हम आवाम के सामने ये तमाम की तमाम सूरत हाल रखेंगे तो हमें निजात मिल जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। दूसरी बात यह है कि IMF के सामने वज़ीर आज़म ये भी कहते हैं कि IMF के सामने IMF के साथ जो जायज़ा इजलास है उसके अंदर हम सैलाबी सूरत हाल में और पाकिस्तानी मईशत पर इस सैलाबी सूरत हाल की वजह से होने वाले असरात के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे और इसके साथ साथ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के हवाले से भी बड़ी बहस हो रही है। नाज़रीन, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के प्रोग्राम के दायरे कार को मज़ीद बढ़ाया जाए और सिंध से बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब कहते हैं कि क्यों नहीं सैलाब मुतासिरीन को पंजाब इससे मदद करता। और दूसरी जानिब अगर बात की जाए तो उज़मा बुखारी ने भी जवाब दे दिया कि जी इसमें तो रजिस्टर्ड ही नहीं है सैलाबी सूरत हाल में का जो शिकार लोग हैं तो उन तक इमदाद को किस तरीके से पहुँचाया जाएगा। और यही बातचीत आपस में चलती जा रही है। दूसरी जानिब से शर्जील इनाम मेमन साहब भी फरमाते हैं कि नून लीग की ना तजुर्बेकारी और बदतरीन हिकमत अमली की वजह से पंजाब के अवाम मुश्किल में हैं। लेकिन अगर इस सारी सूरत हाल में देखा जाए तो एक दूसरे के ऊपर इल्जामात दर इल्जामात लगाए जा रहे हैं कि आपकी वजह से ये हालात हैं, हमारी वजह से ये हालात हैं, फलां की वजह से ये हालात हैं। और इधर से भी जवाब फौरन जाता है कि आप अपने सिंध के हालात देखें तो बात तो सही है कि सिंध में भी यही हालात हैं जो पंजाब में हालात हैं, तो फिर हालात दुरुस्त कहाँ हैं। आज की प्रोग्राम में इस सारी सूरत हाल पे हम गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे और इसके साथ साथ माशी सूरत हाल पे, फूड सिक्योरिटी की सूरत हाल पे कि पाकिस्तान की जो फूड सिक्योरिटी के मामलात हैं इनको किस तरीके से दुरुस्त किया जा सकता है, इन पे क्या पॉलिसीज़ एग्जिस्ट करती हैं और अगर पॉलिसीज़ हैं तो उन पर अमल दरामद हो रहा है या नहीं। इन्हीं मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए जो शख्सियात मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उनका तारुफ आपसे करा दूँ तो जनाब सजाद तरीन साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और इन तमाम सूरत हाल को बड़ी गहरी निगाह से देखते हैं। और नईम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर माशी उमूर हैं। और जनाब डॉक्टर काशिफ सालिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फूड सिक्योरिटी के एक्सपर्ट हैं और इनसे जितनी भी गुफ्तगू रहेगी इस सैलाबी सूरत हाल में फूड के हवाले से जिन मसाइल का हमें सामना करना पड़ रहा है उस हवाले से रहेगी। जनाब सजाद तरीन साहब, आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। साइड लाइन मुलाकातें जारी और सारी हैं और बहुत सारी मुलाकातें हैं और इसके साथ साथ बहुत सारे आला ओहदेदारों के साथ भी मुलाकातें हैं और उन मुलाकातों में जो आज की मुलाकात है वो वर्ल्ड बैंक के सदर से है। उन्होंने कह दिया कि इस्लाहात बड़ी अच्छी हैं लेकिन गुर्बत भी 7% जो है वो बढ़ गई है। अच्छा एहसन, जब मैं आपका इंटरव्यू सुन रहा था जब आप यहाँ अपना इंट्रो दे रहे थे प्रोग्राम का, तो मुझे खुशवंत सिंह की वो बात याद आ गई। खुशवंत सिंह कहते हैं कि तारीख की घड़ियों ने वो लम्हात भी, वो वक्त भी देखा है जब लम्हों ने ख़ता की और सदियों ने सज़ा पाई। ये खुशवंत सिंह कहता है। वो आपका इंट्रो सुनने के बाद मेरे जहन में ये बात आई। आप मुझे ये बताएं, ये वर्ल्ड बैंक के, ये IMF वालों से, ये साइड लाइन मुलाकातों से, इन मुलाकातों से वो जो गरीब आदमी जो मेरे सराइकी वसेब में
बेचारा डूब गया है, जिसकी बेटी का जहेज चला गया है, जिसके जानवर चले गए हैं, जिसका घर चला गया है, जिसके पास इलाज के लिए पैसे नहीं हैं, और मतलब वहाँ एक तो ये और दूसरे ख़वातीन के जो मसाइल हैं उन पर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही। पंजाब जो है वो ताने मार रहा है सिंध को, सिंध जो है वो ताने मार रहा है पंजाब को। आप मुझे बताएं, सिंध वाले ताने मार रहे हैं पंजाब को, कौन से सिंध में शहद की नहरें पर दूध की नहरें बह जा रही हैं? हालात दोनों तरफ एक हैं, और ये एक अशराफिया है जो वो सिंध में भी है, वो पंजाब में भी है, वो बलूचिस्तान में भी है। हुक्मरान एक तबका है, हुक्मरानों का एक तबका है, चाहे वो किसी सूबे में की शक्ल में हो, चाहे वो मुल्क की शक्ल में हो, चाहे दुनिया की शक्ल में हो, वो अपने अपने मामलात देखते हैं। आप मुझे ये बताएं, ये सुन लें, गुर्बत हुई कि जनाब ये सैलाब आ गया है, तो गुर्बत में ये जो 7% इन्होंने कहा है अपनी रिपोर्ट में कि 7% इजाफा हुआ, ये गलत है। गुर्बत इससे ज्यादा हुई है। आप मुझे ये बताएं कि क्या जो 3 करोड़ तनख्वाह लेने वाला आदमी है, इस मुल्क में ऐसे लोग भी जो 3-3 करोड़ तनख्वाहें ले रहे हैं, और 30,000 तनख्वाह लेने वाला आदमी बराबर है? आप मुझे ये बताएं, ये बराबर है कभी? ये गुर्बत में बहुत ज्यादा इजाफा है। ये 7% इन्होंने अपना एक दायरा कार बनाया है, उस दायरा कार के तहत ये कह देते हैं जी किसान। आप मुझे बताएं, आप घूमते हैं दुनिया भर में, आपको 100 में से 7 लोग गरीब नजर आते हैं इस शहर में। आप बताएं, ये तो दारुल हुकूमत है ना, ये तो इक़्तिदार वालों का शहर है। आप मुझे बताएं सर, ये गलत रिपोर्टें हैं, ये सारी रिपोर्टों का ये इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। आपके मुताबिक इन रिपोर्ट का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन इसमें भी इजाफा ही है, कमी नहीं है। इसमें बहुत ज्यादा इजाफा है, बहुत ज्यादा इजाफा है, गुर्बत बहुत ज्यादा है, मुश्किलात बहुत ज्यादा है। गरीब आदमी जो वो पिस के, आप मुझे बताएं, हमारे प्राइम मिनिस्टर यूएनओ में गए हैं, अक़वाम मुत्तहिदा में जा रहे हैं, साइड लाइन मुलाकातें हो रही हैं, वर्ल्ड बैंक वालों से मुलाकातें हो रही हैं। वर्ल्ड बैंक वाले क्या सोच रहे हैं हमारे गरीबों के बारे में? कोई रिलीफ दे रहे हैं? वो तो और से और टैक्सेस कहेंगे लगाएं। आप देखें कि आप टेलीफोन पर अपना इजी कार्ड डलवाने जाएं, उससे लेके किस चीज पर आपको डायरेक्ट टैक्स नहीं है। टैक्सों की भरमार कर दी गई है। गरीब आदमी के पास इलाज के लिए पैसे नहीं है, गरीब आदमी के पास खाने के लिए रोटी नहीं है। आप ये कह रहे हैं कि जी सैलाब आ गया तो मुल्क की मुआशी सूरत हाल हो गई है। मुआशी सूरत हाल तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। और एक बात मैं आपको और बता दूं कि दुनिया भर में ये देखा गया है कि दीवारें बर्लिन के गिरने और सोवियत यूनियन के इन्हदाम के बाद तबकाती कशमकश में इजाफा हुआ है, कमी नहीं हुई। यहाँ तो पानी बिकता है, अब पीने के लिए पानी बिकता है, और वो भी 2 नंबर बिकता है यार जी। और वो पानी सिंध में बिकता है। इस पे मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू लूंगा सजाद तरीन साहब कि एक दूसरे के ऊपर सियासी बयानबाजी तो की जाती है, लेकिन गरीब के लिए कुछ नहीं किया जा रहा। नहीं बुखारी साहब, सर फरमाइएगा। हमेशा कोशिश की जाती है कि जैसा मैंने पहले भी कहा कि इन बहरानों का नाम लेकर कहा जाता है कि हमारी मुआशी सूरत हाल जो है वो ख़राब है, और हमारी मईशत का जो पहिया है वो जाम हो जाता है इन्हीं बहरानों की वजह से। हालांकि इन बहरानों का एक मुसलसल एक सिलसिला चल निकला है, और उसके हवाले से कोई ऐसी प्रैक्टिस नहीं की जाती कि उनको काबू किया जा सके। लेकिन क्या ये बात वाकई जस्टिफाई करती है कि हमारी पाकिस्तान की मईशत की खराबी की बुनियाद यही बहरान और यही सारी नागहानी आफात हैं जिनका जिक्र जो है हुकूमत कह के बरिउज़्ज़िम्मा होना चाहती है? हाँ, शुक्रिया एहसन। अर्ज़ ये है कि मौजूदा जो सूरत हाल है, जो कि एक तो सैलाबी सूरत हाल है, फिर पाकिस्तान के अपने इश्यूज़ हैं बहुत सारे, जिसमें गवर्नमेंट कहती है कि बहुत बेहतरी हो रही है, बहुत हम आगे तरक्की की मनाजिल तय कर रहे हैं, जबकि ऑन दी अदर हैंड अगर देखा जाए तो आज से 2 साल पहले जब हमने 2023 में ये प्रोग्राम लिया था IMF से $6 बिलियन का, तो उसका रिव्यू कंप्लीट हो रहा है। अब 3 साल में ये कंप्लीट होगा। अब अगले प्रोग्राम के लिए ये कल मीटिंग हुई है MD IMF के साथ मोहतरम जनाब शहबाज शरीफ साहब की। तो उस मीटिंग में पाकिस्तानी टीम और जो ये थी IMF वाले थे, वो एक पॉइंट पर मुत्तफिक हो गए हैं कि पाकिस्तान को मज़ीद कर्ज की ज़रूरत है, एक अगले प्रोग्राम की ज़रूरत है। जो नहीं साहब, वो तो मुत्तफिक हो भी जाते हैं जिस तरह भी हो, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा हुआ है कि हम पहले ये जायज़ा लेंगे कि जो पहले मकासद हैं, जो पहले अहदाफ हैं, जो पहले मामलात हैं, उन अहदाफ को हासिल किया गया है या नहीं, तो फिर हम अगली बात करेंगे। वो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने शोकेस किया है अपनी परफॉर्मेंस को, उसमें वो बेहतर है। और चूँकि ये देखें हाई लेवल मीटिंग होती है, इसमें ज़्यादातर पॉलिटिकल इंगेजमेंट्स को इंश्योर किया जाता है कि जी आपकी कमिटमेंट है, आप रिफॉर्म की तरफ जाना चाहते हैं। 5 मुतालबात रखे गए रात IMF की तरफ से पाकिस्तानियों के लिए कि जी आप अपने अखराजात कंट्रोल करें, जिसमें हम नाकाम हैं।
آپ اپنا ریونیو جنریٹ کریں جس میں ہم ناکام ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اب میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ پتہ نہیں کیا شو کیس کرتے ہیں ہماری گورنمنٹ جا کر. ریونیو جنریشن ناکامی, اخراجات کنٹرول ناکامی, ڈیڈ لائن ٹائم لائن ہمارے پاس نہیں ہے. جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں جو کہ گھاٹا کر رہے ہیں, پی آئی اے گھاٹا کر رہی ہے, پی ایس او ہے اور او جی ڈی سی ایل ہے, اور گورنمنٹ کے ادارے ہیں کہ جن کو گورنمنٹ کا کام ہی نہیں ہے بزنس چلانا, پھر بھی وہ چلائے جا رہے ہیں. اس کی ٹائم لائنز نہیں ہے ہمارے پاس. پھر انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ سٹرکچرل ریفارمز کریں انرجی سیکٹر میں, آپ کے پاس کوئی ریفارم ایجنڈا نہیں ہے. پھر پانچویں جو انہوں نے مطالبات رکھا ہے وہ ہے کہ آپ کسی طریقے سے بھی سبسڈیز ریڈیوس کریں اور ٹیکس کو ہائیک کریں, ٹیکسز کو بڑھائیں. پہلے جو جیسے ترین صاحب نے فرمایا کہ جی ہمارے طبقات پسے ہوئے ہیں, غریب طبقات, اب مزید ان کو پسنے کے لیے سبسڈیز ریڈیوس کی جا رہی ہیں اور ٹیکسز بڑھائے جا رہے ہیں. اب اس تمام ساری اس کے اندر ہمیں چاہیے ڈالر. ہم لگے ہوئے ڈالر پہ. ٹھیک ہے نعیم بخاری صاحب, ہم ڈالر کے پیچھے بھی ہیں, ہمیں ڈالر بھی چاہیے, اور ان ساری جو وجوہات اور سارے مطالبات آپ نے بتائے ہیں, یہ اس پہ میں مزید آپ کا پوائنٹ آف ویو لیتا ہوں, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں اسٹرکچر ریفارمز ہی ہمارے ہاں نہیں نظر آتی. ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ انڈسٹری ہے وہ بھی بحرانوں کا شکار ہے, اور ابھی جو سیلابی صورتحال سے جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے وہ تقریباً ٹوٹ ہی چکی ہے. جناب ڈاکٹر سالک صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کر لیں, پھر بریک پہ بھی جانا ہے. سالک صاحب فرمائیے گا, اس ساری صورتحال میں جب آپ دیکھتے ہیں کہ سیلابی صورتحال ہے اور فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے بھی باتیں ہو رہی ہیں, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ گندم کے حوالے سے بھی باتیں ہو رہی ہیں, جو ہمارے وزیر فوڈ سیکیورٹی ہیں وہ کہتے ہیں کہ گندم کم لگے گی, مسئلہ کوئی نہیں, ہم جو ہے اسے باہر سے منگا لیں گے, اور بڑے مطمئن دکھائی دیتے ہیں. پھر اسی طرح چاولوں کی فصل کے حساب سے بھی بتاتے ہیں کہ جی اتنے اضلاع جو ہیں ان کو نقصان پہنچ چکا ہے, لیکن پھر بھی کوئی بات نہیں ہے, ہم یہ بھی ٹھیک کر لیں گے. یہ فرمائیے گا کہ پاکستان میں جو اس وقت غذائی اجناس کی قلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اس سیلابی صورتحال کی وجہ سے, وہ کتنے عرصے تک برقرار رہ سکتی ہے؟ جی بہت شکریہ. میرے خیال میں سجاد صاحب نے اور نعیم صاحب نے بڑا ہائی ٹون سیٹ کر دی ہے, اور وہ اس کو میٹ کرنا تھوڑا سا مشکل ہے میرے لیے, لیکن میں آپ کو تھوڑا سا یہ سیلاب کے ساتھ اور جو خاص طور پہ یہ جو پاورٹی کی نئی رپورٹ آئی ہے, میں آپ بتاؤں کہ میں ان فگرز کو بیسیکلی ایگزیکٹ اور ابسولوٹ نہیں سمجھتا. بیسیکلی یہ ٹرینڈ شو کرتے ہیں کہ آپ کی جو اکنامک پالیسیز ہیں یا جو انٹیگریشن ہے جو غریب لوگوں کو اکانومی میں لے کے آنے کی, وہ بیسیکلی یہ انڈیکیٹ کرتا ہے یہ کہ فیل ہو چکی ہوئی ہے. اگر میں اس کو میں غربت کو بیسیکلی ایک اسٹرکچرل پرابلم سمجھتا ہوں, کیونکہ غریب کے پاس آپشنس نہیں ہیں کہ وہ اپنی روزگار کو بہتر کر سکے, اور وہ جو مہنگائی, جو انرجی, پاور, بجلی کی اخراجات اور کھانے پینے کے اخراجات, جو فوڈ انفلیشن ہے, اس کو کور کرتے ہوئے کچھ بچت کر سکے تاکہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم اور صحت کے اوپر خرچ کر سکے. تو اوور آل جو لمیٹیشن ہے, یہ آپ اگر میں تھوڑا سا فلیش بیک میں لے کے جاؤں, ابھی فلڈز ہیں, اس سے پہلے ہیٹ ویوز تھیں, اس سے پہلے دسمبر جنوری میں آپ کے ڈراؤٹ لائک کنڈیشن تھی جس کی وجہ سے آپ کی ویٹ کراپ اور دوسری کراپس جو ہیں افیکٹ ہوئی, اور اس سے پیچھے آپ جب جیسے جاتے جائیں گے تو وہی ٹرینڈ آپ کو ایک کلائمیٹ چینج سائڈ پہ نظر آئے گا. اور پھر دوسرا جو ہے جو انفلیشن, جو انرجی کی پرائسز تھی آج سے پچھلے سال 2024 میں اور 25 میں, وہ اگر آپ, اور ہائی انفلیشن ریٹ تھی, وہ آپ جب دیکھتے ہیں نا تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت کچھ کرنے کو باقی ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز اس میں سب سے یہ ہے کہ ہماری جو پالیسیز اب تک ہوئی ہیں, خاص طور پہ جو غریب کو اس کی غربت کو ختم کرنے کے لیے جو پریکٹیکل ڈاکٹر صاحب مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, ڈاکٹر صاحب بریک کا کہا جا رہا ہے, اور بہت کچھ کرنے کو بھی باقی ہے, اور کیا کچھ کرنے کو باقی ہے اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ پہ ویلکم بیک ناظرین. ملکی معاشی صورتحال اور پھر اس کے بعد جتنے ڈھیر سارے بحرانوں نے پاکستان کو گھیر رکھا ہے, اس حوالے سے بھی ہم گفتگو کر رہے ہیں. غربت تو بڑھ گئی, لیکن غریب کو کس طریقے سے ریلیف ملے گا, یہ ہمارا ایجنڈا اور یہ ہمارا سوال ہے. اور بریک سے پہلے بھی ہمارے ساتھ جناب سالک صاحب ابھی بھی موجود ہیں, وہ فرما رہے تھے کہ بہت کچھ کرنا ابھی باقی ہے. کیا کچھ کرنا باقی ہے اس پہ بھی ذرا گفتگو کرتے ہیں. سجاد ترین صاحب سر فرمائیے گا کہ ہم نے بریک سے جانے سے پہلے بھی جس طریقے سے نعیم صاحب کہہ رہے تھے کہ آئی ایم ایف نے یہ معاملات جو ہیں یہ پوائنٹر سامنے رکھے ہیں, اور اس میں سب سے پہلا پوائنٹر جو ہے وہ اخراجات پر قابو پانا ہے. آئی ایم ایف کہتا ہے آپ اپنے اخراجات پر قابو پائیں,
ہر آنے والی گورنمنٹ کہتی ہے ہم اپنے اخراجات کو بڑے زبردست طریقے سے کنٹرول کریں گے، بڑے زبردست طریقے سے اس کو چلائیں گے، بڑے زبردست طریقے سے اس کو سنوارنے کی کوشش کریں گے، ہم وزارتیں کم کر دیں گے، ہم لوگ کم کر دیں گے. اور پھر جب یہ بھی حکومت آئی تو انہوں نے بھی یہی کیا کہ یہ کم کر دیے، یہ لوگ نکال دیے، وہ لوگ لیکن اس کے فوراً بعد ایسی وزارتیں بھی اسٹیبلش کی جن کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے. دیکھو احسن، ہمارا جیسا غریب ملک جس کی معاشی حالت اچھی نہیں ہے، ہمیں مسائل ہیں، کیا یہ اتنی جو مطلب 50 کے قریب یہ جو وزیر اور مشیر ہم نے رکھے ہوئے ان کی ضرورت ہے؟ آپ مجھے بتائیں، یہ کٹ ٹو سائز کر کے ان کو 10 اور 12 پہ کیوں نہیں لایا جاتا؟ یہ جو اتنی وزارتیں اور ان کے جو اخراجات ہیں یہ کم کیوں نہیں کیے جاتے؟ تو یہ نہیں کریں گے کیونکہ یہ ان کے طبقے کا مسئلہ ہے نا. یہ ان کا طبقہ تو ان کے ہاں تو کوئی مسائل ہیں نہیں. جیسے ابھی بریک میں آپ کہہ رہے تھے کہ وہ کروڑوں جو تنخواہ لیتے ہیں ان کے پاس تو غربت نام کی چیز ہی نہیں ہوتی. ان کو کیا پتہ غربت کیا ہے؟ پتہ ٹھیک ہے جی. پھر یہ کہتے ہیں جی ہم معاشی حالت بہتر کریں گے، جی سیلاب آ گیا اس کی وجہ سے معاشی حالت خراب ہوگی. آپ مجھے بتائیں پچھلے بجٹ کا جو پچھلا بجٹ گیا ہے ہمارا، اس کی آپ ڈاکومنٹس اٹھا کے دیکھیں، ایوان صدر اور وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات میں ڈبل اضافہ کر دیا گیا ہے. اپنا چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی نے آج خود اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے اپنی تنخواہوں میں 500 گنا اضافہ کر دیا ہے. یار آپ مجھے بتائیں اس غریب ملک میں کوئی رحم نہیں کیا جا سکتا کہ یہ جو 500 گنا اضافہ کیا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ یار کوئی 100 گنا اضافہ کر لیں، اور کیا بھی کوئی 3 سال پیچھے سے ہے. آپ مجھے یہ بات بتائیں اس کا کوئی جواز ہے؟ یار ان کے پاس گھر سرکاری ہوتے ہیں، گاڑیاں سرکاری ہوتی ہیں، پیٹرول سرکاری ہوتا ہے، سب کچھ ان کے پاس ہی ہوتا ہے، اس کے باوجود ان کی تنخواہوں میں اتنا اضافہ ہو رہا ہے. آپ مجھے بتائیں یہ انصاف ہے؟ یہ کہاں کا اخراجات کم کر رہے ہیں؟ اسی طرح باقی جگہ پہ دیکھ لیں ہو کیا رہا ہے. یوٹیلٹی سٹور بند کر دیں جی، کیونکہ جی وہ وہاں کام نہیں ہو رہا. یوٹیلٹی سٹور میں جو 30,000 40,000 50,000 تنخواہ لینے والے غریب ہیں، ایک ایک خاندان کے سربراہ اور ایک خاندان میں کم از کم 6 7 لوگ ہیں، ان کو آپ نے نکال دیا. آپ سٹور بند کرنے جا رہے ہیں. آپ نے اس سے پہلے PWD بند کر دیا ہے. کیوں بند کیا جی؟ وہاں کرپشن زیادہ ہے. مجھے بتائیں پاکستان کا کون سا ایسا محکمہ ہے، ایسا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ کہ جس میں کرپشن نہیں ہے؟ کون سا ایسا؟ کسی دن آپ رکھو اس پروگرام اس پر، میں ایک ایک ادارے کا آپ کو بتاؤں کہ ایک ایک ادارے میں کتنی کرپشن ہو رہی ہے اور کتنی لوٹ مار ہو رہی ہے. آپ بند کیا؟ آپ کرپشن کے آپ سارے ادارے بند کر دیں گے؟ آپ نے کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے، نہ کہ ادارے بند کرنے ہیں. اپنی مراحت میں آپ کمی نہیں کر رہے. آپ کہہ رہے ہیں غریب لوگوں کو نکال دو، مزدوروں کو نکال دو، یوٹیلٹی سٹور والوں کو نکال دو. یہ جو قرض لیتے ہیں یہ اپنے لیے لیتے ہیں، اپنے پر خرچ کرتے ہیں، اور ادائیں ہماری آنے والی نسلیں کریں گی. یہ قرض، یہ کیوں قرض لیا جاتا ہے؟ نہ قرض لیا جائے. یہ مراحت، یہ گاڑیاں، ایک ایک آدمی کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا اسلام آباد کے کسی بھی ٹریفک سگنل پہ آپ کھڑے ہوں گے، آپ نے دیکھا ہوگا ایک ایک آدمی کے ساتھ 12 گاڑیاں پروٹوکول میں پھر رہی ہیں. ایک ایک سیکٹری کے پاس 5 6 گاڑیاں اس کے گھر کھڑی ہوئی ہیں. ان کی بجلی فری ہے، ان کا گیس فری ہے، ان کا پیٹرول فری ہے. یار اس طرف کوئی کمی کرنے کی ضرورت ہے. کیا ایک گاڑی جو ہے وہ ایک آدمی کے لیے کافی نہیں ہے؟ آپ مجھے بتائیں لوگ جو ترقی یافتہ ملک ہیں، جو مطلب دنیا میں ترقی کر گئے ہیں لوگ، کیا وہ لوگ اب بڑے بڑے افسران، ان کے منسٹر، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ایئرپورٹ میں اپنا بیگ خود اٹھا کے پھر رہے ہوتے ہیں. انہوں نے خود اپنے ہاتھ میں چھتری لی ہوئی تھی دھوپ کی وجہ سے. پریزیڈنٹ اوباما کو ایک دفعہ میں نے دیکھا انہوں نے خود اپنے ہاتھ میں چھتری لی ہوئی تھی. ادھر تو 20 نوکر رکھے ہوئے ہیں. یہ کیا اخراجات میں کمی ہے؟ اس طرف کیوں نہیں کوئی آتا؟ شریف صاحب باہر ممالک میں جاتے ہیں تو چھتری اپنے ہاتھ میں، جی وہ آپ بہت زیادہ تنقید ہوئی تو ایک لے لی نا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ اخراجات کم کریں، وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات کم کریں، ایوان صدر کے اخراجات کم کریں. اسی طرح وزارتیں کم کی جائیں. وزارتیں بہت زیادہ ہیں. ہمارے جیسا غریب ملک اتنی وزارتیں افورڈ نہیں کر سکتا. اتنی وزارتیں افورڈ بھی نہیں کی جا سکتی اور اس میں اپنے اخراجات میں کمی لانے کی، بیانات سے باہر نکلنے کی. میں عرض کروں جو جتنے جو ہے نا ہمارے غیر پیداواری ادارے جو ہیں ان کے جو اخراجات ہیں وہ بھی کم کیے جائیں. وہ بہت زیادہ بڑھا دیے آپ نے اخراجات. یہ غریب ملک اتنے اخراجات برداشت نہیں کر سکتا. بالکل. آپ مجھے ایک بات بتائیں، ماہر معیشت آپ کے پاس دونوں بیٹھے ہوئے ہیں، بخاری صاحب بھی ہیں، ڈاکٹر سالک صاحب بھی ہیں. آپ ان سے پوچھیں کیا سوویت یونین جب تھا اس کے پاس فوج کی کمی تھی؟ ہم سے 4 گنا زیادہ اس کے پاس فوج تھی. ہم سے زیادہ 4 گنا زیادہ اس کے پاس بم تھے. ہم سے 4 گنا زیادہ اس کے پاس وسائل تھے. لیکن جب معاشی حالت بیٹھی، جب روٹیوں کے لیے لوگ لائنوں میں لگے تو سوویت یونین بکھر گیا.
सोवियत यूनियन ये बिखर गया। एक बहुत बड़ा सवाल छोड़े जा रहे हैं आपका, ये बहुत बड़ा पॉइंट है, इस पे मैं आपके सामने सवाल भी रखता हूँ। नईम बुखारी साहब, सर फरमाइएगा, इस सारी सूरत हाल में जिस तरह हमने आपने भी एजेंडाज रखे IMF के, जो IMF ने अपने तमाम जो लिस्ट है वो सामने रख दी है, अब आते हैं स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स के हवाले से। और अगर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म के हवाले से हम देखते हैं इस सारी सूरत हाल में, तो कोई ऐसा स्ट्रक्चर आपको नज़र आता है जो पाकिस्तान की मैशियत को संभाला दिए हुए है, या फिर मामलात इसी तरह हैं? और फिर इसके साथ साथ हम क्यों नहीं तवीलुल मुद्दती पॉलिसी की तरफ जाते, या कोई ऐसी पॉलिसी बनाते हैं जो कि हमें मुआशी बहरानों से निकाल सके? देखिए जी, जो हुकूमत नाअहल होती है ना, उनका सबसे बड़ा एजेंडा ये होता है कि अवाम की जेबों से पैसा निकाल लो। अब अवाम की जेब से पैसा निकाला जा रहा है, पेट्रोल की लेवी की मद में उसको आइनी शक्ल दे दी है। यानी कभी ये होता है कि जी आपने एक जुर्म सरजद नहीं हुआ, उसका टारगेट आपने पहले बना दिया कि इस दफ़ा जी 19 अरब रुपए ट्रैफिक पुलिस का लिए हदफ है चालान्स का। भाई एक जुर्मी सरजद नहीं हुआ तो आपने 19 अरब रुपए कैसे फिक्स कर लिए? रेवेन्यू जनरेशन को स्ट्रेटजिकली अचीव करना एक और इशू है, उसको इम्पोज करना लोगों के ऊपर कि जी नहीं, आप ये एहसन भाई निकलेंगे, बुखारी साहब निकलेंगे रोड पे, ये आएंगे, इन्होंने गलती से बेल्ट नहीं बांधी हो कि 2000 रुपये इनकी जेब से निकाल लो। आप गए जनाब कहीं पे कोई काम कराने सरकारी, तो उनको जनाब 8000 रुपये फीस ले लो जनाब, लाइसेंस की 100 रुपये का कार्ड बनता है, 8000 रुपये उससे फीस ले लो जनाब। इसी तरीके से अवाम की जेबों से पैसा निकालना इज नॉट ए रिफॉर्म। अवाम को दे क्या रहे हैं आप, ये सोचने की बात है। फिर इसके बाद इसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्सेस की भी एक गेम है। चले हम एक फर्ज कर लेते हैं कि जी ये स्टेट का राइट है कि जी स्टेट अपने शहरियों से रेवेन्यू जनरेट करे, लेकिन इन रिटर्न स्टेट क्या देती है? आज मैं आपको एक चीज आपके प्रोग्राम में रिवील कर रहा हूं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में गजेटेड ऑफिसर्स हैं 6668 और गाड़ियां हैं उनके पास 22,900, 23,000 गाड़ियां हैं। नाइजीरिया ने क्विट किया है IMF को इसी साल 2024-25 में। तो उनके प्रेसिडेंट से पूछा किसी ने कि आपकी क्या स्ट्रेटेजी थी? उन्होंने कहा जी हमने अपनी तमाम गाड़ियां बेच दी हैं। इस टाइम नाइजीरिया के कैपिटल में सिर्फ 190 गाड़ियां हैं सरकारी मिल्कियत में, जबकि हमारे पास 23,000 गाड़ियां हैं जी, और तादाद 6,000 और 23,000 में बहुत ज्यादा अंदाजा कर लेना कि जी कितनी गाड़ियां और उनमें से कुछ तो वो हैं जो इनएलिजिबल है, एंटाइटल्ड नहीं है, जैसे 17 वाले और 18 वाले एंटाइटल्ड नहीं है कार के लिए। कार के लिए 19 ग्रेड से एंटाइटल्ड होते हैं, उनकी तादाद और कम हो जाती है इन 6,600 में से भी। तो हम चाहते ही नहीं एज ए रियासत कि हमारे यहाँ कोई स्ट्रक्चरल रिफॉर्म हो, कोई एक्सपेंडिचर कंट्रोल हो, कोई सस्टेनेबिलिटी ऑफ दी रेवेन्यूज हो, इनकम हो, और हम उसको मैनेज करें। FBR की कारकर्दगी डेवलपमेंट की भी जब हम बात करते हैं तो वहां पर भी हमें फुकदान नजर आता है। FBR की कारकर्दगी की बात कर लें, वो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है पाकिस्तान के ऊपर। इसी कारकर्दगी पे भी बात करते हैं। डॉक्टर साहब फरमाइएगा, आपने जहां से गुर्बत की बात की और आपने कहा कि गरीब के हालात व वाक़यात जो हैं बहुत दिन ब दिन बदतर होते जा रहे हैं, तो गुर्बत के खात्मे के लिए क्या इक़दाम किए जा सकते हैं और मौसर इक़दाम हों जो ये हुकूमत इम्प्लीमेंट भी आसानी से कर लें? जी बहुत शुक्रिया। सज्जाद साहब जो है ना, करप्शन की जो बात कर रहे थे, अगर मैं सही समझाऊं तो वो फाइनेंशियल करप्शन है। मैं ये समझता हूं कि ये मेरे नज़र में इतनी बड़ी करप्शन नहीं है जितनी बड़ी करप्शन जो है नाअहल आदमी को एक बड़ी पोस्ट के ऊपर एक जिम्मेदारी वाली जगह पे लगाना है। राइट पर्सन फॉर राइट जॉब जो है पाकिस्तान का सबसे टॉप एजेंडा होना चाहिए, क्योंकि उसी से अगर जितने भी पैसे हैं, चाहे एक 100 रुपये है, वो अगर एक अहल आदमी के पास जाएगा तो तकरीबन 70-80% जो है वो सही इस्तेमाल होगा। तो मेरे ख्याल में हमारी इकोनॉमी का या हमारे इंस्टीट्यूशंस के जो बुरा हाल है, बेसिकली वो एक नाअहल आदमी का ऊपर बैठना है। ये जो इम्पोर्टेंट थी, जो जहाँ तक आप कह रहे हैं कि गुर्बत ख़त्म करने का, तो मेरे ख्याल में 2 चीज़ें गुर्बत को ख़त्म कर सकती हैं। सबसे पहले जो है एजुकेशन, आप उसको एजुकेशन दें और बेहतर एजुकेशन दें। और देहातों में आप जाएं और वहाँ पे देखेंगे तो क्या बुरी हालत हुई है आपके स्कूल, सेकेंडरी, प्राइमरी और इवन कॉलेजेस की। आप पिंडी, इस्लामाबाद और लाहौर और पेशावर से थोड़ा सा नीचे जाएंगे कुछ किलोमीटर तो आपको वो ज़ुबान ख़त्म हो जाए, आपको नज़र आना शुरू हो जाएगी। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है गुर्बत को ख़त्म, मेरी अपनी रिसर्च भी यही कह रही है, मैं उसकी बुनियाद पे कह रहा हूँ। अगर आप तालीम आम कर दें और बेहतर तालीम कर दें, जिसको स्किल के साथ जोड़ दें, तो यकीन करें तकरीबन 1 मिलियन
10 लाख तकरीबन लोग पाकिस्तान छोड़ के हर साल जाते हैं, तो वही रेमिटेंसेस जो 2000 में 1.9 बिलियन थे, आज ये जो आपने पॉइंट उठाया है, ये जो आपने पॉइंट उठाया है एजुकेशन की बात, अगर हम अपने बजट में देखते हैं तो एजुकेशन के लिए जो बजट रखा जाता है वो भी सारों के सामने है, लेकिन जो आपने स्किल बेस्ड एजुकेशन की बात की है ये ज्यादा मौसर है। जी बिल्कुल, और मैं आपको बताऊं ये मेरी जो एक स्टडी की फाइंडिंग है कि एजुकेशन और ये जो नकल मकानी खास तौर पे माइग्रेशन की अपॉर्चुनिटीज देना ताकि लोग अब दूसरे शहरों में काम बेहतर तौर पे कर सकें, अब मुल्क से बाहर, बेसिकली ये आपकी पॉवर्टी को बहुत ज़्यादा रिड्यूस करता है, क्योंकि ये रेमिटेंसेस, ये पैसे जो है डायरेक्टली आपकी जेब में आते हैं और आप उससे और बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि अगर आपने अपने गुर्बत को ख़त्म करना है तो तालीम पे ह्यूमन कैपिटल के ऊपर दें, और ये जो आपकी वर्ल्ड बैंक ने रिपोर्ट भी जो शाया किया उसके अंदर की जो रिकमेंडेशन वो ह्यूमन कैपिटल के ऊपर है कि लोगों के ऊपर मेहनत करें, लोगों की तालीम, सेहत। आपको बताऊं कि तकरीबन 38-40% तो फूड इनसिक्योर हैं, और अगर आप उसमें मेल न्यूट्रिशन, ग़िज़ाई कमी को शामिल कर लें, स्टंटेड ग्रोथ को डालें, तो ये फिगर्स बहुत अलार्मिंग हैं। तो जब बच्चा जो ग्रो होगा विद पूरे वजन के साथ ग्रो नहीं होगा, तो फिर वो क्या अपनी फ्यूचर के अंदर क्या अचीवमेंट कर सकेगा। तो ये बहुत बड़ी कॉम्प्लेक्स गुर्बत को इन लोगों ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च की है, और यकीन करें इतना कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है। लेकिन जो मेरा अपना ख्याल है कि अगर हम सिर्फ एजुकेशन और लोगों को रोज़गार के मौके दे दें तो गुर्बत लोग अपनी खुद ख़त्म करेंगे, चीज़ों को बेहतर तौर पे मैंने देखें, जेब में पैसे आएंगे तो लाजमी तौर पे लोग अपने फ्यूचर को बेहतर तौर पे प्लान कर सकते हैं। तो ये एक सबसे बड़ी अहम चीज़ है। और दूसरी अहम चीज़ है जो क्लाइमेट चेंज की सर आपने कहा जेब में पैसे आएंगे, सर आपने कहा कि जेब में पैसे आएंगे तो बेहतर तरीके से प्लान कर सकते हैं। यही सवाल मैं नईम बुखारी साहब के सामने भी रखूंगा और आपके सामने रख रहा हूँ कि जेब में पैसे आएंगे कैसे, क्योंकि सारी सूरत हाल हम देखते हैं कि जो आप एजुकेशन की बात करते हैं, यूनिवर्सिटी से हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स निकलते हैं, उनके पास जॉब्स नहीं हैं। फिर इसी तरह दीगर स्टूडेंट निकलते हैं जिन इलाकों की आप बात कर रहे हैं, उनके पास स्किल तो दूर की बात, उनके पास एजुकेशन नाम की चीज़ नहीं है। तो वो किस तरीके से आगे बढ़ पाएंगे, और हुकूमत कहती है जी कि हमारे हाथ खाली हैं। डॉक्टर साहब आपसे जवाब चाहूंगा। मैं ये बेसिकली यही पॉइंट था कि ये सारे चैलेंजेस है। अगर हमारी एक नीयत अच्छी हो और हम वाकई डेवलपमेंट को करना चाहते हैं तो यकीन करें ये जो जितने प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो क्लाइमेट चेंज का है या इंटरनेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, फूड सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, कोई चीज़ें मतलब वो सारी चीज़ें हल हो सकती हैं अगर हमारी नीयत सबसे पहले बेहतर हो। क्या मायने रखता है आपको कि अगर आप एजुकेशन को बेहतर कर दें, आप हेल्थ की फैसिलिटीज को बेहतर कर दें, ये दो फैक्टर्स, सिर्फ ये दो फैक्टर्स अगर आप कंट्रोल कर लें, प्लस उनकी थोड़ी सी रोजगार और उनकी जो रहने के तरीकाकार है, उनके हाउसिंग है, उसको आप सपोर्ट करते हैं तो लोगों ने कमाना तो खुद है, कोई गवर्नमेंट कमा के तो नहीं देती अपने लोगों को, तो कमाएंगे, अपॉर्चुनिटीज दें। वो अपॉर्चुनिटीज यकीन करें स्ट्रक्चरल मैक्रो लेवल पर तो अवेलेबल, पाकिस्तान स्टेबलाइज थोड़ा बहुत हो चुका हुआ है, डिफॉल्ट के खतरे से निकल गया है, लेकिन जब माइक्रो लेवल पे जो उसकी ट्रांसलेट होनी है ये सारी चीज़ें, सारे रिफॉर्म्स, ये ट्रांसलेशन वहाँ पे गरीब आवाम तक नहीं पहुंची। पेट्रोल अगर सस्ता होता है उसकी कीमत का फायदा उसको गरीब को नहीं पहुंच रहा, ये मसला है। अगर कोई और चीज़ें गवर्नमेंट जो सस्ता करना चाहती है, जैसे एनर्जी पावर की, बिजली की कीमतें, अगर वो आवाम तक पहुंच जाए और उनको थोड़ा सा कुशन मिल जाए, सही सहूलियात का आवाम तक पहुंचना, सहूलियात का आवाम तक पहुंचना बहुत जरूरी है। डॉक्टर साहब ब्रेक पर जाना चाह रहे हैं और नाज़रीन ब्रेक पर जा रहे हैं, हम हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, और सैलाबी सूरत हाल और मुल्क की माशी सूरत हाल पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, और गुरबत में इजाफा, और इसके साथ साथ आपस की जो अगर सियासी सूरत हाल पर हम गुफ्तगू करें तो सियासतदान जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर बात करके और एक दूसरे को ज़िम्मेदार ठहरा कर शायद बरी ज़िम्मा होना चाहते हैं। सज्जाद तरीन साहब आप फरमाइएगा, अगर हम
صوبوں کے دیکھیں تو ایک صوبہ دوسرے پہ، دوسرا صوبہ تیسرے پہ، سندھ کی بات کریں تو وہ پنجاب پہ، حالانکہ دونوں اتحادی ہیں، اور پھر اس کے بعد دونوں مل کے خیبر پختونخوا پہ، خیبر پختونخوا والے ان دونوں پہ، سارے ایک دوسرے کے اوپر ذمہ داری ڈال کے کیا سمجھتے ہیں کہ وہ بری و ذمہ ہو جائیں گے؟ اگر اس کی حالیہ مثال ہی لی جائے تو شرجیل میمن صاحب کہتے ہیں کہ نون لیگ کی نا تجربہ کاری ہے اور بدترین حکمت عملی کی وجہ سے پنجاب پریشان حال ہے اور پریشانی کا اور مشکلات کا شکار ہیں عوام، اور یہاں سے جواب جاتا ہے کہ سندھ کے حالات دیکھیں، اندرون سندھ کے حالات دیکھیں، اور دونوں مل کے حملہ کر دیتے ہیں خیبر پختونخوا پہ۔ اچھا، ایک تو جو شرجیل میمن صاحب نے کہا ہے کہ جی وہ نا تجربہ کار ہیں، شرجیل میمن صاحب کو تو میں خود 2002 میں ان سے ملا تھا، تو اس کے بعد وہ سیاست میں آئے۔ یہ 40 سال سے اقتدار میں ہے نون لیگ جو ہے، تو کیا ابھی یہ نا تجربہ کار ہیں؟ یار کیا بات کر رہے ہیں آپ، سمجھ نہیں آتی مجھے ان لوگوں کی۔ دوسری بات یہ ہے، یہ جو آپ نے بات کی نا، یہ الزامات ان پہ لگاتے ہیں، وہ الزامات ان پہ لگاتے ہیں۔ ٹراسکی کی ایک کوٹیشن ہے کہ ہمارے سروں پہ دو آسمان ہیں، ایک نیلا آسمان، ایک پیلا آسمان ہے۔ نیلا آسمان ہم مجھ جیسے غریب، آپ جیسے غریب لوگوں کے لیے، پیلا آسمان ان حکمرانوں کے لیے۔ یہ اوپر بیٹھے ہوئے ان کی آنی جانی ہے دیکھیں، ان کے سٹائل دیکھیں، ان کے حکمرانی دیکھیں، یہ اصل میں ایک دوسرے پر تنقید اس لیے کرتے ہیں کہ عوام کے جو اصل مسائل ہیں اس کی طرف توجہ نہ کرنی پڑے۔ عوام کی جو غربت، جو بے روزگاری، جو مہنگائی ہے، جو صحت کیا لا علاجی ہے، جو پریشانیاں ہیں، اس طرف کوئی نہ آ جائے، کوئی اس اصل مسائل کی طرف کوئی نہ آ جائے، اور یہ آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کر کے، ایک دوسرے پہ تنقید کر کے عوام کی توجہ حاصل کرتے ہیں کہ ہم جو ہے بس لگے ہوئے ہیں ٹی وی پہ، ہم ان کی آنیاں جانیاں دیکھ رہے ہیں۔ بات یہ ہے، آپ مجھے بتائیں، اگر سندھ میں تجربہ کار ہیں تو سندھ کی حالت آپ دیکھیں نا کیا ہے۔ سندھ میں، اندرون سندھ آپ چلے جائیں، وہاں آپ لوگوں کی حالت دیکھیں کیا ہے۔ اور پچھلے 20 سال سے پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے، مسلسل حکومت ہے۔ 2008 سے مسلسل پیپلز پارٹی اقتدار میں ہے، وہاں سے 25 ہو گئے ہیں۔ وہاں آپ صورتحال دیکھ لیں، یہاں بھی جو صورتحال ہے وہ مختلف نہیں ہے۔ غربت، بے روزگاری، مہنگائی، لا علاجی، یہ ہر طرف ہے، یہ ہر طرف ہے، اور یہی وہ اصل ایشوز ہیں جن کی طرف یہ۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں یار، مجھے سرائیکی وسیب سے ایک خاتون لیڈر کے بارے میں ایک غریب آدمی نے فون کر کے کہا کہ یار وہ جو لیڈر آئی تھی لاہور سے، اور اس نے یہاں جلال پور پیر والے میں وزٹ کیا، اس نے 3 لاکھ روپے کا سوٹ پہنا ہوا تھا، اور میری بیگم مجھے پوچھتی ہے کہ ایسے سوٹ کہاں سے ملتے ہیں؟ آپ یہ بتائیں، جو سیلاب میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں، آپ ان کے پاس اگر 3 لاکھ کا سوٹ پہن کے جائیں گے، ان کو کیا میسیج آپ دے رہے ہیں؟ آپ بتائیں۔ وہ تو 3 لاکھ کا سوٹ پہن کے جائیں گے، لیکن جو ان کے ترجمان ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ 400، 700، 800 روپے والا سوٹ پہنتے ہیں۔ دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں کہ کہنے کو تو مطلب کہا جا سکتا ہے کہ جی 216 لوگوں کو پتہ ہے۔ آج کی جو دنیا ہے وہ انٹرنیٹ کی دنیا ہے احسن۔ آج آپ بچوں کے سامنے جھوٹ نہیں بول سکتے۔ آج وہ زمانہ نہیں ہے جب ہماری دادی نانی ہمیں سناتی تھی کہ ایک سامنے چاند ہے، اس چاند پہ ایک چندہ ماموں ہے، اور اس میں ایک مائی ہے جو چرخہ کاٹ رہی ہے اور وہاں بیٹھی ہوئی ہے۔ آج تو بچے 1 منٹ پہ گوگل پہ سرچ کر کے بتا دیتے ہیں کہ جناب یہ بات درست ہے اور یہ آپ غلط کہہ رہے ہیں۔ اب آپ گھر میں بھی جھوٹ نہیں بول سکتے، آپ کہنے کو جو مرضیہ کہتے رہیں۔ عوام کی حالت بہتر بنانے کی طرف توجہ کسی کی نہیں ہے، کسی کے پاس یہ پروگرام نہیں ہے، اور ساری پولیٹیکل پارٹی، کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کی بات نہیں ہو رہی، ساری پولیٹیکل پارٹی، کسی کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہے۔ آپ انتخابات کے دوران ان تمام پارٹیوں نے جو اپنے منشور پیش کیے تھے، آدھا تو ٹائم گزر گیا نا، الیکشن ہوئے، آدھا ٹائم گزر گیا ان کا۔ آپ دیکھ لیں کہ کسی پولیٹیکل پارٹی نے اپنے منشور پر 5% بھی عمل نہیں کیا، اور بلکہ انہوں نے وہ جو جس دن پریس کانفرنس کر کے وہ منشور لہرایا، عوام میں پیش کیا، اس کے بعد کسی والے پارٹی کے لیڈر نے شاید وہ منشور کی کاپی بھی نہیں دیکھی، دوبارہ سے پڑھا بھی نہیں ہوگا، دیکھی بھی نہیں ہوگی۔ عوام کے مسائل کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ عوام کے مسائل کی طرف توجہ نہ دی تو مسائل جو ہیں یہ بہت پریشان کن ہو جائیں گے، ملک کی صورتحال زیادہ خراب ہو جائے گی، اور جب عوام جو ہے ایک حد تک صبر کرتے ہیں، ایک حد تک، ٹھیک ہے، اور انقلابی کیفیتیں بھی روز روز پیدا نہیں ہوا کرتی، لیکن عوام جو ہیں وہ اس طرف جائیں نہ، اس سے پہلے عوام کے لیے کوئی سہولیات، اور جو سیلاب میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو ٹینٹوں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں سانپ ہیں، بچھو ہیں، وہ بڑے مسائل ہیں ان کے پاس، اور وہاں جو ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہیں ان کا مطلب کمی ہے بہت ڈاکٹروں کی، وہ کم ڈاکٹر زیادہ ہونا چاہیے، دوائیں زیادہ ہونی چاہیے۔ سارے کام چھوڑ کے پہلے آپ وہ سیلاب والے جو لوگ ہیں ان کی طرف دیکھیں۔
پھر اس کے بعد وہ جو فصلیں تباہ ہو گئی ہیں, ان کے جو جانور چلے گئے ہیں, ان کے جو بیٹیوں کی جہیز چلے گئے ہیں, انہیں کوئی اکاموڈیٹ اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیم بنانے کے بارے میں بھی سوچیں, کیونکہ یہ نہ ہو کہ 2 سال بعد پھر اسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ جائے آپ کو. کہ ڈیم آپ چھوٹے ڈیم بنائیں, اگر بڑے ڈیم متنازع ہیں آپ چھوٹے بنائیں. آپ یقین کریں 1971 سے یہ سیلابوں کی صورتحال میں دیکھ رہا ہوں, آج 2025 ہو گئی ہے یار, کوئی ڈیم نہیں بنائے, کوئی پالیسی نہیں ہے, کوئی واٹر پالیسی نہیں ہے کہ یار یہ جو سیلاب آتے ہیں اور ہر سال آتے ہیں ان کو کیا کیا جائے. کچھ حکمرانوں نے کچھ صوبوں میں تو یہ سیلابوں کو بھی کرپشن کے لیے بنا دیا کہ چلے آنے دیں اور لوٹ مار بنائی جائے. پارلیمنٹ میں صرف اس کے اوپر بحث ہوتی ہے کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, لیکن عملی طور پر جب ہم دیکھتے ہیں, گراؤنڈ ریالٹی دیکھتے ہیں تو وہ بالکل مختلف ہوتی ہے. اور یہ بھی بات سامنے آتی ہے کہ یہ فوٹو سیشنز ہیں, یہ حالات اس طرح کے ہیں اور جا کے ملاقاتیں اس طرح کی ہیں, لیکن بہت سارے پیچھے معاملات کار فرما ہوتے ہیں. نعیم خالد صاحب, سر فرمائیے گا, اس ساری صورتحال میں زراعت کی ہم بات کر رہے ہیں, فصلوں کی ہم بات کر رہے ہیں, ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت دنیا میں زراعت کے حوالے سے ہمارا ملک جانا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ زراعت ہماری ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. اور اس ساری صورتحال میں جس طرح فصلیں تباہی کا شکار ہیں اور معیشت پر کتنا اثر انداز ہوگی یہ صورتحال, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اوور آل بھی دیکھیں تو ہمارا زراعت کے اوپر جو انحصار ہے وہ ہم دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے, اور ہم درآمدات کی بات کرتے ہیں, برآمدات کی بات نہیں کرتے. احسن, یہ جو سال ہے نا, یہ پاکستان کے لیے مجھے لگتا ہے کہ زراعت کے لیے بالکل بھی اچھا ثابت نہیں ہوگا. اس دفعہ جو کاشتکاروں کے ساتھ ہوا ہے گندم میں, خاص طور پر 2000 روپے گندم بک رہی تھی, پھر لوگوں نے سٹور کی, سرمایہ داروں نے, آج وہ گندم آپ کو 4500 روپے میں مل رہی ہے, 5000 روپے میں مل رہی ہے. جو سیلاب آیا ہے اس کا دیکھیں 3 سٹیجز ہوتی ہیں سیلاب کی. پہلے تو آپ کو ریلیف پہ جانا پڑتا ہے, پھر ریہیبلیٹیشن پہ جانا پڑتا ہے, پھر ریکوری پہ جایا جاتا ہے. اب جو سٹیج ہے ریلیف والی وہ تو ایک بحرانی کیفیت ہے ہی ہے, لیکن جب آپ آئیں گے نا ریہیبلیٹیشن اور ریکوری پہ, آپ کی 70% چاول کی فصل تباہ ہوئی ہے اس دفعہ. سیالکوٹ, ناروال سے لے کر کمالیہ تک آپ کی چاول کی فصل تھی جو کہ کمپلیٹ تباہ ہوئی ہے. اس کے بعد آپ کی 60% یہ ایک الارمنگ ہے. شوگر کین کی فصل تباہ ہوئی ہے, جس کا امپیکٹ کیا ہوگا کہ آپ کے ملک میں چینی نہیں بنے گی, 60% کم بنے گی چینی اگلے سال کے لیے, اور اس کے بعد کیونکہ فصل نہیں ہوئی. اچھا 50% آپ کی گندم اس دفعہ کم کاشت ہوگی, یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں. لیکن رانا تنویر صاحب وزیر فوڈ سیکیورٹی ہیں, وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے ہم اس کا کر لیں گے. وہ تو انہوں نے کہا کر لیں گے, ہم باہر سے منگوا لیں گے نا. اب بھی ان کا ٹارگٹ یہ ہے کہ اگلے سال کے لیے ہم اب بھی سے کوئی 15 لاکھ ٹن جو ہے نا گندم باہر سے منگوائیں گے. اچھا وہ تو پیسوں سے آئے گی, ڈالر دینے پڑیں گے نا. پہلے ہمارا 38 ارب ڈالر کا گیپ ہے, یعنی 18-19 ارب روپے کی ہماری ایکسپورٹس ہیں اور تقریباً 58 ارب روپے کی امپورٹس ہیں. اب ہم امپورٹس تو اشرافیہ کرتی ہے, صبح جو جام کھاتے ہیں ناشتے میں وہ بھی امپورٹڈ کھاتے ہیں, اور شام کو جو جوس پی کے سوتے ہیں وہ بھی امپورٹڈ ہوتا ہے. تو غریب آدمی تو نہیں افورڈ کر سکتا. غریب آدمی کے لیے آپ نے ٹیکس ہائک رکھی ہے, اس کی سبسڈی ریفیوز, وہ اس نے گندم کھانی تھی جو کہ اس کو نہیں ملے گی, روٹی بھی نہیں ملے گی آپ کو. اس نے چینی کھانی تھی وہ بھی نہیں ملے گی آپ کو. اس نے چاول کھانے تھے وہ بھی نہیں ہوں گے اگلے سال, کیونکہ اس سیلاب نے آپ کے ملک کے لیے, آپ کی دیکھیں انڈسٹری تو ہے نہیں, زراعت آپ کا جو تھا وہ ایک کی فیکٹر تھا آپ کی معیشت کو سنبھالنے کے لیے. اس کی فیکٹر کو کچھ اللہ کی طرف سے سیلاب آ گیا, کچھ آپ کی پالیسیوں کی طرف سے. چائنا ہے, چائنا میں ایک سر فکسڈ ہے کہ اتنی 1 ارب 40 کروڑ لوگوں کو خوراک دینی ہے, اتنا رقبہ زراعت کے لیے فکس ہے, اس کے اوپر رد و بدل نہیں ہوگا. یہاں لوگوں کو مرضی ہے, لوگ اٹھ کے کالونیاں بنا لیں, لوگ اٹھ کے کچھ کر لیں, ایگریکلچر لینڈ کو تباہ کر دیں, کوئی ریاست کا انٹرفیرنس نہیں ہے اس کے اندر. ہاں ریاست کو پیسے آنے ہوں تو پھر ریاست فوراً پہنچ جائے گی. بات صحیح. یعنی یہاں پر جو آپ نے ساری بات کہی, اس کو اگر میں محاورے میں لاؤں تو شتر بے مہار کی کیفیت ہے یہاں پر زراعت کے حوالے سے بھی. ڈاکٹر صاحب فرمائیے گا, اس ساری صورتحال میں جیسا ابھی نعیم صاحب نے چائنا کی بھی مثال دی ہے, اور آبادی وہاں پہ بھی زیادہ ہے لیکن آبادی یہاں پر بھی زیادہ ہے, تو بڑھتی ہوئی آبادی اور کم ہوتی ہوئی پیداوار, اور اس کے بعد یہ جو ساری صورتحال ہے, سیلابی صورتحال, ناگہانی آفات, اور جن کا آپ نے بھی بہت ذکر کیا کہ اس کے پیچھے پورا ایک فلیش بیک ہے, تو مستقبل میں پاکستان کو کن بڑے غذائی بحرانوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, اور ساتھ میں یہ بھی بتائیے کہ اس حوالے سے کوئی پالیسی ہے بھی یا نہیں, اور اگر ہے تو وہ کتنا اس پر عمل درآمد ہوا ہے؟
جی پالیسیز تو آپ جتنی گننا چاہتے ہیں گن لیں. ڈیزاسٹر کی پالیسی ہے, فوڈ سیکورٹی کی پالیسی ہے, ایگریکلچر کی پالیسیز بہت ہیں. شروع میں جیسے میں نے کہا کہ اس پالیسیز کو امپلیمنٹیشن کرنے کا پلان اور اس کو وہ فورس جو اس کو امپلیمنٹ کرے گی, یہ بہت زیادہ اس کی فقدان ہے. سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. جہاں تک اس سیلاب کی بات ہے, تھوڑا سا پرسپیکٹو میرا فرق ہے. تقریباً ابھی جو انیشیل پہلے تو یہ ہے کہ اسیسمنٹس آنے دیں, پھر پتہ چلے گا کہ کتنی تباہی ہوئی ہے. لیکن جو ابھی انیشیل اسیسمنٹس آئی ہیں, تقریباً 4 سے 5% پنجاب کا ایریا جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوا ہے. تو اس کا یہ مطلب ہے, اور کچھ جو پرسنٹیج اور ہے جو پارشلی ڈیمیج ہوا ہے. میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ ابھی میڈیا کی رپورٹس بھی تھیں کہ ابھی جو کاٹن کی پروڈکشن ہے وہ پچھلے سال سے 30% زیادہ ہوئی ہے. تو میرا بھی ذاتی خیال ہے کہ جو بہت فلڈ سے افیکٹڈ ڈسٹرکٹس ہیں, جس میں آپ کے سیالکوٹ, گوجرانوالا, گجرات ایریا, وہاں پہ لازمی طور پہ بہت زیادہ تباہی آئی ہے. لیکن اوور آل فوڈ اویلیبلٹی کا, یعنی کہ خوراک کا وہ اتنی کمی شارٹیج نہیں آئے گی. لیکن جو مارکیٹ کے جو سگنلز آئیں گے, جو غلط سگنلز آئیں گے, اس کی وجہ سے فوڈ انفلیشن کا جو ہے خطرہ ہے. ویٹ جو ہے وہ جب ہم پنجاب میں تقریباً نومبر میں پچھیتی جو ہے گندم اس کی یعنی کہ بوائی کی جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب نعیم بخاری صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ کو. ڈاکٹر صاحب عرض یہ ہے کہ جو کاٹن ہے نا, دس از اے پری فلڈ کراپ. یہ پری فلڈ کراپ تھی جو کہ اب اس میں اب چونکہ پاکستان میں ارلی سوئنگ ہو رہی ہے, جو کہ پہلے ہوتی تھی اپریل مئی میں, اب سوئنگ یہ کر دی گئی ہے فروری مارچ میں. اب کاٹن کا کاشتکار جو ہے وہ گندم کاشت نہیں کرتا, فروری میں ارلی سوئنگ کرتا ہے اور جولائی تک ختم کر دیتا ہے. جو اگست میں جاتی ہے پھر وہ وائٹ فلائی سے مار جاتی ہے, کراپ بلیک کراپ ہو جاتی ہے کاٹن کی. تو کاٹن اس لیے زیادہ ہوئی ہے کہ وہ پری فلڈ کراپ ہے. اور آپ تو کاٹن کی بھی بات کریں, اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم چاول کی بھی بات کریں, دیگر فصلوں کی بھی بات کریں, تو چاول کے حوالے سے سیکرٹری زراعت صاحب کہتے ہیں کہ جی 6 لاکھ ایکڑ چاول کی جو فصل ہے وہ متاثر ہو چکی ہے. مطلب ہم یہی سمجھیں کہ فارغ بھی ہو چکی ہے. لیکن میرے خیال میں سٹل ابھی یہ ایسٹیمیٹس ہیں. جب فائنل ایسٹیمیٹس آئیں گے تو وہ پھر ہمیں پتہ چلے گا کتنی تباہی آئی ہے. آف کورس بہت زیادہ جانی اور جو انسانوں کی جان اور لائف سٹاک کی جانیں جو تباہ ضائع ہوئی ہیں وہ بہت زیادہ پرابلم ہے. لوگوں کے مکانات گرے ہیں, وہ بہت بڑی سم ہے, کیونکہ گھر بنانا ہے اور پھر جانور کو دوبارہ حاصل کرنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. چارے مہنگے ہو گئے ہیں, یہ ساری چیز. تو مہنگائی کا مجھے فوڈ انفلیشن کا بہت زیادہ خطرہ ہے. شاید خوراک جو سے منسٹر نے ایک قسم کا مذاق بھی کیا کہ وہ خوراک ہم باہر سے بھی منگوا لیں گے, ہو سکتا ہے باہر سے آ دے, لیکن وہ بہت مہنگی ملے گی. تو پھر دوبارہ سے وہی فوڈ انفلیشن کا جو ہے وہ بہت زیادہ خدشہ ہے اس کا اگلے 6 مہینوں کے اندر. تو میرے خیال میں لیکن فارچونیٹلی سندھ کے اندر کوئی نہ زیادہ بارشیں ہوئی ہیں کراچی کے علاوہ, اور نہ ہی زیادہ فلڈ جو ہے پنجاب میں پھیلنے کی وجہ سے زیادہ انٹینسو جو ہے وہ سندھ کے اندر نہیں ہوا. تو وہ جو فصلیں جو ان کی سبزیوں کی فصلیں ہیں وہ جو تباہ ہوتی تھیں سیلاب کی وجہ سے وہ کم ہوئی ہیں. تو اس کی وجہ سے مجھے امید ہے کہ سبزیوں کی قیمتیں زیادہ بڑھیں گی نہیں, اور صرف اگر ٹرانسپورٹیشن جو ہے بحال ہو جائے اور بہتر ہو جائے تو یہ فوڈ انفلیشن کا خطرہ بھی جو ہے تھوڑا سا کم ہو سکتا ہے, لیکن یہ رہے گا. صحیح آپ اچھی امید کر رہے ہیں, اور ہم بھی دعا گو ہیں کہ اس ساری صورتحال میں جو آپ کی امید ہے وہ قائم دائم رہے. کیونکہ اگر ہم ابھی بھی مارکیٹس کا رخ کریں اور بازاروں کی صورتحال کو دیکھیں تو وہاں پر من مانے ریٹس ہیں, اور وہ خود ہی کہتے ہیں کہ ساری جو سیلابی صورتحال ہے اس کی وجہ سے بھی ہمیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اور ہمارے ہاں جو ہے معاملات خراب ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر کاشف سالک صاحب, اور بڑی پر امید بات کی ہے آخر میں آپ نے, تو اس لیے ہم بھی امید کو جو ہے وہ قائم رکھتے ہیں. اور سجاد ترین صاحب ہمارے ساتھ رہے, آپ کا بھی سر بہت شکریہ. نعیم بخاری صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین آپ بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.